لیے پرانی یاد تازہ کرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان مرادیں مل رہی ہے شاد شاہ ان کا سوالی گئے مرادیں مل رہی ہے شاد شاہ ان کا سوالی ہے لبوں پر مقبور اکیر مد بنے تو ابر و قوس مثال بسان یتی سو کتی زادے تیر چھٹی لپ سرکان کان کان لال یم چٹ تن موتی دیا گن لڑ سبحان اللہ ماج ملک جماعت سلکا ماک ملکا کت مگر علی کت تیری سنا مصطاق اکی کت جاڑیاں تیری خوبصورت سورج برا مد اٹھے انگلی تو مہندو بل کے دو دو چار ہو جائے تیری ہر ہر ادا پیارے دلیلے بے مثال امام سے پوچھو امام کے بھائی سے پوچھو بزرگوں سے پوچھو آنکھوں والوں سے پوچھو سبحان اللہ تو بڑا نبات اللہ بڑا جامع یعنی بات وہی اچھی ہوتی ہے جو مختصر ہو اور جامع ہو تو آپ نے کیا تعریف کی اللہ والا کون وہ ہے اللہ والے جو اللہ والا ہے تیرا اللہ والی ہے کہ تم اللہ والا ہے تیرا اللہ حضور کے غلام رہو بس حضور کے غلام ہی نہیں چھوڑنا عمل میں کبھی کوتاہی ہوئی کرم ہو جائے گا غلامی میں مسئلہ آ گیا نا تو معاملہ بگڑ جائے گا عرفات کا میدان تھا ایک شخص کہہ رہا ہے میں نے دیکھا ایک شخص نظر آیا مجھے اس کا وضع قطع بتا رہا تھا کہ مجذوب ہے کہا میں دل میں سوچ ہی رہا تھا کہ اس نے میرا نام لے کے مجھے بلایا ادھر جب میں قریب گیا تو کہتا سن عمل سے گر گیا تو بچت ہے اگر عمل سے گر گیا نا تو بچت ہے ادب سے گر گیا تو بچت نہیں عمل میں کوتاہی ہوئی تو کرم ہو جائے گا انشاءاللہ اگر حضور کی غلامی کا دامن اگر ہاتھ سے چھوٹ گیا تو پھر کچھ نہیں
سنو برادر آلہ حضرت کیا کہتے ہیں، فقط اتنا سا بسر ہے انعقاد بزم مگر شہنشاہ، یہ محشر قائم ہوگا، اس کا سبب کیا ہے، کیوں قائم ہوگا؟ عاشق سے پوچھو نا، عاشق بچائے گا، فقط اتنا سا بسر ہے انعقاد بزم مگر شہنشاہ، کہ انہیں شان محبوب دکھائی جانے والی ہے، کہ انہیں شان محبوب دکھائی پچاس ہزار سال کا دن، ہر ایک کے لیے نہیں، ہر ایک کے لیے قرآن سے، قرآن کہتا ہے کہ نہیں ہے قیامت کا معاملہ، ما وما امر الساعت الا کلمح البصر، قیامت کا معاملہ نہیں ہے مگر ایک پلک کا مارنا، او ہوا اقرب بلکہ اس سے بھی کم، کیسے؟ تو ہر ایک کے لیے پچاس ہزار کا نہیں ہے، جو ان کے ہیں نا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کہتے ہیں خدا شاہد کے روزے حشر کا کھٹے جب یاد آتا ہے کہ میرا کون والی ہے، جب یاد آتا ہے کہ میرا کون والی ہے، مجھے جب یاد آتا ہے کہ میرا سمجھ بھی آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی، کہ نہیں آ رہی، اتر رہی ہے کہ نہیں، اترے تو بات بنے گی، ٹائم پورا کرنے تھوڑی آیا ہوں، کچھ اتارنے آیا ہوں، اپنے اندر بھی کچھ اتارنے آیا ہوں آپ کے اندر بھی، سنو سنو نسبتوں کی بہاریں دیکھ رہے، کہ شرف مکے کی بستی کو ملا تیبہ کی بستی سے ان نبی والی کے صدقے میں وہ اللہ والی ہے، نبی والی کے صدقے میں وہ اللہ شان کریمی دیکھتے ہیں، ان کی سخاوت دیکھتے ہیں، موجودہ کرم دیکھتے ہیں، ان کا در گزر دیکھتے ہیں، ان کا عفو کرم دیکھتے ہیں، تو پھر تو غلام کہتا ہی ہے نا، اور کوئی ایسی بارگاہ تو ہے ہی نہیں، تمہارے در تمہارے آسمان سے میں کہاں جا جا، نہ مجھے سا کوئی بے کس ہے، نہ تم سا کوئی والی ہے، نہ مجھ سا کوئی